खाना खाए नहीं खाए इंशाल्लाह कोई मायने नहीं, इश्क हो तो खाने की भी जरूरत नहीं है ना, हुजूर के दीवाने बैठे, थोड़ा आवाज निकाल है मोहम्मद हमारे बड़ी शान, क्या शान वाले बड़ी शान, अपने दोनों हाथों को बुलंद करके زبان کی تاثیر بڑی ہوتی ہے دینے سے بڑی لیکن میرے آقا ہے ابھی یاد ہے کہ کون دیتا
شيطان آج بھی اللہ کو مانتا ہے نا؟ جی جی مانتا ہے نا؟ جی نہیں مانتا ہے کیا؟ اللہ کو مانتا ہے کہ نہیں؟ مانتا ہے شیطان آج بھی اللہ کو مانتا ہے آج بھی اللہ کو
جتنا وہ عبادت کیا ہم بھی نہیں کر سکتے اتنا عبادت کیا ہے کہ نہیں یہ کو نہیں مانا یہ کو کس کو نہیں مانا آدم علیہ السلام جانتے ہیں نا آدم علیہ السلام کون نبی ہے اے تو سبحان اللہ نبی ہے کہ نہیں نبی کو نہیں مانا آج بھی اللہ کو مانتا ہے تو اللہ نے کہا کہ تُو نکل ابھی یاد ہے کہ شیر پیش کرنے لگا ہوں خطا ابلیس نے مثل آدم معاف ہو جاتی خطا ابلیس نے مثل آدم معاف ہو جاتی اگر اگر وقت کے دیتا مولا علی مشکل کشا کا ذکر کرتے ہیں ایسا کوئی نہیں کرتا اب سمجھ گئے نا ابھی دیکھیں مل کے علی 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 I'm